अस्सलाम वालेकुम। लड़नाउल्लाह बिन फैज़ान खान का हमेशा से मिशन है वो बातें जो पहुँचना चाहिए कौम तक, मुल्क तक, मिलत तक, हम उन्हें पहुँचाने की कोशिश करते हैं। आज बहुत ही मुक़द्दर और मोहतरम शख्सियत यानी हज़रत सबाहत हसन शाह जो सज्जादा हैं, हज़रत नबी रज़ा शाह अल-मारूफ बादानिया के हम मज़ार मुबारक में हाजिर हुए और हज़रत से पूछना चाहते हैं कि जो हमारे बुज़ुर्गान दीन का मिशन था, बिलख़ुसूस दादा मियां रहमतुल्लाह अलैह का वो मिशन क्या है? अब जैसे कि जो भी औलिया अल्लाह का मिशन रहा है वो हुजूर की इत्तिबा करते हुए मखलूक खुदा की खिदमत करना। असल औलिया अल्लाह का मकसद यही है कि हम ज़रूरतमंदों के काम आ सकें और हमारी जो नज़र में रहे वो हुजूर की सीरत मुबारका और उनकी सुन्नतों पे अमल करें। ये हमारी नज़र में रह के हम इंसानियत की खिदमत करें। बहुत यही वाकई पैगाम है बुज़ुर्गान दीन का कि सुन्नत रसूल पे अमल किया जाए। बुज़ुर्गान दीन सुलहा उलमा इनका जो मिशन था यानी इंसानियत की खिदमत, वही खिदमत हमारे हज़रत का मकसद है। हज़रत सबाहत हसन शाह साहब मुल्क के गोशे गोशे में जाते हैं, दुखी इंसानियत की खिदमत करते हैं। मज़ारात मुक़द्दसा से इनका ताल्लुक़ है और जहाँ भी जिस मिशन के लोग हैं उनका जिस हद तक ताउन और सहयोग हो सकता है ये अपने दामे दिल में कदमे सफने करते रहते हैं। हज़रत ये आपका जो उर्स है ये 116 हो चुके हैं, 117वां उर्स होगा, 117वां जी जी जी। तो इसमें भी वही सब कुछ होगा जो माजी में होता रहा है। जी हाँ, जी जी। इस 5 रोज़ा उर्स का मकसद क्या होता है? इसमें ज़ायरीन दूर दूर से आते हैं, जी जी। तो उनकी मुरादें, उनके मकासिद। जी, असल में ये उर्स का मौका औलिया अल्लाह बिलख़ुसूस नबी रज़ा शाह रहमतुल्लाह अलैह के अक़ीदतमंदान के लिए एक इज्तिमा है। वो सब हाजिर आते हैं आपकी बारगाह में, अपनी अक़ीदत का इजहार करते हैं और जब एक दूसरे से, क्योंकि देश के कोने कोने से होते हैं मुल्क के, तो अपने अपने ख़यालात का इजहार एक दूसरे से करते हैं। बड़े भी होते हैं, छोटे भी होते हैं। छोटे जो होते हैं बड़ों से तालीम हासिल करते हैं, जो पूरे साल उन्होंने किस तरीके से अपनी वक्त गुजारा दादा मियाँ के नक्शे कदम पर। तो इस तरीके से छोटों को बड़ों से सीखने का मौका मिलता है। जो आपसे अक़ीदत रखते हैं वो अक़ीदत का इजहार करते हैं, ज़ियारत करते हैं और आपके फैज़ से मुस्तफ़ीज़ होते हैं। बहुत धन्यवाद। आपके वालिद गिरामी से भी हमारा ताल्लुक़ रहा है और नूरानी चेहरा था माशाअल्लाह उनका। जैसे आपके ख़ानदान में खूबसूरती तकरीबन सभी को मिली है कुछ न कुछ, उनका चेहरा बहुत रोशन था, बहुत नूरानी था जी। और उनसे भी कसब नूर करने वाले और इस्तिफ़ादा करने वाले और फैज़ान हासिल करने वाले हज़ारों उनके मुरीदीन थे, जिसमें ख़वातीन, मर्द, बच्चे सभी थे, हर उम्र के लोग थे, उनसे ज़्यादा उम्र के भी थे। ये सिलसिला आप तक भी जारी है? जी हाँ, अब हम उनके रिप्रेजेंटेटिव हैं, उनकी मसनद पे हैं। जो अमल उनका रहा, हमारी भी कोशिश रहती है कि उनकी इत्तिबा करें। हम मुरीद को ही चाहिए कि वो पीर की इत्तिबा करे, तो उसकी इत्तिबा करते हैं। अल्लाह ताला का करम शामिल हाल रहता है और जो भी अक़ीदतमंदान आते हैं, जो भी उम्मीद रखते हैं, अल्लाह ताला उन्हें पूरा करता है। सर आपके मुरीदीन कहाँ कहाँ हैं फिल वक्त? जी, अभी तक तो हमें करीब आपने किस सन में संभाला ये जी सज्जादगी का? 2001 में हमारे पीरो मुर्शिद जो यहाँ के गद्दी नशीन उनका विसाल हुआ। उसके बाद से हम पूरे मुल्क का सफ़र करते हैं, जहाँ भी खानकाएँ मौजूद हैं। जो लोग उनसे वाबस्ता थे और जो आपसे वाबस्ता हुए? जी, उनसे भी वाबस्ता थे। फिर उनके बाद जो भी लोग मुलाकात के लिए आते हैं वो हमसे वाबस्ता होते हैं। तो हम जो हमारे बुज़ुर्गों की तालीमात हैं उनको उनके सामने पेश करते हैं। जो जिसको पसंद आती है वो रहता है। और मकसद आपका इंसानियत की खिदमत ही है, मोहब्बत आपका पैगाम जी जी। देखिए, दीन इस्लाम का मकसद ही जी जी इंसानियत की खिदमत करना, उनकी फलाह चाहना, भलाई चाहना। तो हम तो हुजूर की उम्मत में हैं, उनकी इत्तिबा करते हैं, उन्हीं की सीरत मुबारका अपनी नज़र में रखते हैं। तो हमारा भी ऑटोमेटिकली वही मकसद हुआ जो हुजूर नबी करीम का था, जो इस्लाम का मकसद। जी, तकरीबन 20 साल से मैं खुद इस रोज़ा से वाबस्ता हूँ, हर साल आता हूँ और 5 रोज़ा का प्रोग्राम होता है। जी जी। ये प्रोग्राम बहुत इस एतबार से बहुत अहम है कि और मज़ारात पे सेमिनार और सिम्पोजियम का अहतमाम कम होता है। जी आपके यहाँ हर साल सूफीज़ पे, बुज़ुर्गान दीन की खिदमत और अज़मत पे और बहुत से ऐसे मौज़ूआत हैं जिनको हम
دنیا کی ترقی کے دور میں بھول گئے ہیں جی وہ آپ کے یہاں زندہ ہیں اس سیمینار کے ذریعے. جی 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 تو اس سیمینار اور سمپوزیم اس سال بھی ہوگا. جی اس سال بھی انشاءاللہ 29 سپٹمبر کو صبح 10 بجے سیمینار ہوگا جس کا موضوع خانقاہ رواداری اور سیرت شاہ رضا. خانقاہ رواداری جو بھی ہے اور حضور دادا میاں نے جو بھی خانقاہ جو بھی خدمات جی اس کی روشنی میں خانقاہ رواداری کے تعلق سے اعظم گڑھ مبارک پور سے ایک عالم تشریف لائیں گے. وہ اس پہ اپنی عقیدت اور اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. میں نے باقاعدہ یوٹیوب کے ذریعے سب پروگرام سنے ہیں, شرکت کا موقع تو نہیں ملا. جی نہیں ضرور تشریف لائیں. جی لیکن وہ پروگرام جو میں نے سنے واقعی بہت اہم ہوتے ہیں. جی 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 اور اس میں جو اختلافات ہیں جو بیچ کی دیواریں ہیں وہ جو آپ کے یہاں تقاریر ہو رہی ہیں اگر وہ عام کر دی جائیں یا اس طرح کے پروگرام اور خانقاہوں میں ہوں تو میں سمجھتا ہوں وہ دنیا ہی ختم ہو جائے. جی نہیں صوفیزم کا آپ دیکھیں کسی سے اختلاف ہوتا ہے نہیں وہ ہندو مسلم سکھ جی عیسائی ہاں وہ کیونکہ ان کا بیسک ہی خدمت خلق سب کی بھلائی ہے تو اس لیے اختلاف ہونے کا چانسز کم رہتے ہیں. اور وہ چیز آپ کے یہاں اور مخصوص ہے. جی دوسری خانقاہوں میں مشاعرے بہت کم ہوتے ہیں. جی ہاں مشاعرے لیکن آپ کے یہاں الحمدللہ مشاعرے 2 ہوتے ہیں. جی اور یہ آپ کے والد گرامی کے زمانے سے ہو رہے ہیں. جی جی حضرت بشیر فاروقی اس کے ناظم اور منظر ہوا کرتے تھے. اس سے پہلے قیصر واسی اور مسٹر لکھنوی یا اس سے پہلے شمس بھارتی ہوا کرتے تھے. اور آپ کے پھوپھا میاں بتاتے ہیں کہ ان کے والد نے شروع کیا جی بدلا ہوا نا جی اس نے بھی شروع کیا ہو. لیکن اتنی مستحسن روایت ہے کہ یہ مشاعرے ایسے ہیں کہ جو بہت بڑی درگاہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ, میں ان کے یہاں بھی گیا ہوں اپنے لوکل میں موجود تھے. لیکن وہ شان و شوکت اور وقار جو آپ کے یہاں ہے کس وجہ سے کیا میں نہیں جانتا, وہ مجھے وہاں بھی میسر نہیں آتا. مشاعرہ تو وہاں بھی ہوتا ہے وہاں بھی ہوتا ہے. میں گیا اس مشاعرے میں پہلی اور مرتبہ. ہمارے یہاں جو مشاعرہ ہوتا ہے اس میں آپ کی بڑی خدمت رہتی ہے, آپ کی بڑی محنت جو آپ رہتی ہے. لوگ کرتے ہیں وہ میں کر لیتا ہوں کوئی طریقے سے اور پتہ نہیں کیسے ہو جاتا ہے. میں حیران ہوں کہ 40 سے 50 شاعر بھی یہاں لوگ آئے ہیں. جی اور کبھی کبھی ایسا ہوا کہ 10 لوگ نہیں پڑھ پائے تو میں نے کہا آئندہ مشاعرے میں پڑھ لیجیے گا. نہیں سب آپ کی محنت اور محبت کی بات ہے. جی شکریہ. ایک تو یہ دادا میاں کا فیضان ہے, آپ کے والد گرامی کی خدمت ہے جی جی اور دیگر اسلاف و اجداد کی. کچھ نہ کچھ اس درگاہ میں خوبی ضرور ہے کہ عجیب سا لوگوں کو سکون ملتا ہے. جیسے فیضان یہ آتے ہیں ڈاکنا ملائن والے, جی جی یہ کہنے لگے میں بہت جگہوں پہ گیا ہوں, جی جی مجھے گھر میں ڈاٹا بھی جاتا ہے کبھی کبھی, جی تم بھی وہاں جاتے ہو. اچھا تو کہنے لگے جو سکون مجھے دادا میاں کے ملتا ہے وہ کہیں اور میسر نہیں آیا. جی حضرت مرحوم شاملہ بھی گئے, جی وہاں بھی میں نے ان سے کوریج کا کام لیا. راشد مینائی صاحب سے ملے جی اور جو ان کو مراد وغیرہ ملنا تھی وہاں سے وہ بھی سب ملی. لیکن بھی مطمئن اور خوش یہی ہوتے ہیں. جی ہاں اصل میں درگاہ شریف تو ہمارے ملک میں ہر جگہ ہے اور سب اللہ کے ولی ہیں, بزرگ ہیں, لیکن یہاں پر اللہ کے ولی بھی موجود ہیں اور ایک خانقاہی نظام چلتا ہے جو حضور کی سنت کے مطابق چلتا ہے. تو ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو یا زائرین کو یہ زیادہ پسند آتا ہو, اور خانقاہی نظام سب کو پسند ہی آئے گا کیونکہ اس کی بنیاد ہی ایسی ہے. جی جی تو درگاہ ہونا اور خانقاہی نظام ہونا یہ 2 الگ چیزیں جہاں تک میں سمجھتا ہوں. ہمارے یہاں درگاہ شریف سبھی جگہ ہیں, خانقاہی نظام کچھ ہی جگہ جاری ہو سکتا ہے. کلمے وغیرہ جو بلد ہے وہ بھی آپ کے مخصوص ہے. جی ذکر و اذکار کی پابندی ہے. محفل میں دیکھی جی جی تو حلقے میں بھی ہوتی ہیں اور آدمی تنہائی میں بھی اس پہ زیادہ توجہ دی جاتی ہے کہ آپ روزانہ اس معمول کو فالو کریں. ذکر و اذکار کی کافی کثرت وہ رہتی جو ہے. قومی یکجہتی والا مشاعرہ آپ کا بعد میں ہوتا ہے جی جی اس میں تو ہندو بھی آنا چاہتے ہیں خاص جی کر. جی جی میں بتاتا بھی ان کو جی دنیا کے دور سے آتے رہے. جی جی کئی لوگ دنیا سے چلے گئے لیکن جو نئے لوگ ہیں جی وہ جو ہیں. تو آخر میں چاہتا ہوں میں کہ ہماری نوجوان نسل کے لیے کوئی پیغام دے دیجیے آپ اپنی خانقاہ کے حوالے سے. جی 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 بس کیا کرنا چاہیے ان کو آج کے ماحول میں؟ بس یہی کہ اپنے اسلاف کی طرف دیکھیں, ان کی سیرتیں دیکھیں, اس کو اسٹڈی کریں اور اس پہ عمل کریں. اگر ہم اپنے اسلاف کو دیکھیں گے, اسٹڈی کریں گے تو ہم بھی ان کا میسیج سب کو عام کر پائیں گے جو کہ لوگوں کی بھلائی کا میسیج ہے. اور اس سے ہماری اپنی ذاتی ترقی بھی ہوگی, ہمارے اخلاق بھی اچھے ہوں گے اور دین کی خدمت بھی اچھے سے ہوگی. تو ہم اپنے اخلاق کو پڑھیں, دیکھیں اور اس پہ محنت کرتے رہیں. حضرت کا پیغام یہی ہے ہمارے لیے خصوص نوجوان نسل کے لیے کہ ہر مسلک و مذہب کی ہے بنیاد محبت, اور ویرانے کو کر دیتی ہے آباد محبت. محبت ہماری خانقاہوں کا مشن ہے.
मोहब्बत को आम करना ही हमारी ज़िंदगी का मकसद है। यही हज़रत ने जो पैगाम दिया, बहुत शुक्रिया। लर्न ऑनलाइन की जानिब से आपसे बस इतनी इल्तिजा है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी हर वीडियो आप तक अपलोड होने के साथ ही पहुंच सके। शुक्रिया।